न्यूज़ में कहेंगे आपको खुशामदीद। सबसे तज़किया रिपोर्ट्स के साथ मैं हूं उस्माइरा खान और मैं हूं तशाम खालिद। सबसे पहले नजर डालेंगे न्यूज़ आर हेडलाइन। वज़ीरिस्तान के बाद जल्द इस्लामाबाद का रुख किया जाएगा, इमरान खान का ऐलान। सियासी और मजहबी जमातों ने तहरीक इंसाफ के मार्च को सियासी ढोंग करार दे दिया। कराची में 2 हफ्तों में 5 बैंक लूट लिए गए। शनाख्त हो जाने के बावजूद मुल्ज़िमान मफरूर, पुलिस सर खुजाने में मसरूफ। हुक्मरानों के दावे एक भौंडा मजाक। कराची में 2 साल में 3,500 अफराद कत्ल कर दिए गए। हुकूमत की हफ्ता वसूली जारी। एक बार फिर डीजल के सिवा तमाम पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की मंजूरी दे दी गई। T20 फाइनल में वेस्ट इंडीज ने श्रीलंका को 138 रन का हदफ दे दिया। न्यूज़ आर हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको एक अहम खबर दें कि अब्दुल रज़ाक को कप्तान के खिलाफ बयानबाजी महंगी पड़ गई। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अब्दुल रज़ाक पर पाबंदी आयद करने का फैसला कर लिया है और अब्दुल रज़ाक को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया जाएगा। पस मंजर आपको बताते चलें कि गुज़श्ता रोज अब्दुल रज़ाक ने वतन वापस पहुंचते ही अपनी रिहाइशगाह पर एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने टीम को तनकीद का निशाना बनाया और खुसूसन कप्तान पर उन्होंने इल्जाम लगाया कि जो खिलाने का फैसला होता है मैच में वो कप्तान का होता है और सेमीफाइनल से उन्हें जानबूझकर ड्रॉप किया गया। उनका कहना था कि मोहम्मद हफीज ये फैसला करते हैं कि टीम में कौन खेलेगा और आधा घंटा पहला डिसाइड किया जाता है कि कौन कौन से खिलाड़ी शामिल होंगे, इसलिए उन्हें टीम से जानबूझकर ड्रॉप किया गया। इसकी मजीद क्या तफसीलात हैं ये जानेंगे हम अपने नुमाइंदे वसीम मलिक से। जी वसीम, मजीद बताएगा पीसीबी क्या कार्रवाई करेगी और करने जा रही है? जी एहतशाम, जैसा कि आपने भी बताया, अब्दुल रज़ाक जब वापस वतन पहुंचे थे तो उन्होंने एयरपोर्ट पर भी काफी सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए थे और कहा था कि कप्तान से पूछें कि मुझे क्यों नहीं खिलाया गया। और उसके बाद उन्होंने अपने घर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था और उन्होंने ये कहा था कि मोहम्मद हफीज जो हैं उन्होंने मुझे नहीं खिलाया, हालांकि मैं बिल्कुल फिट था। तो इस हवाले से छुट्टी के बावजूद आज पीसीबी के हेडक्वार्टर कदाफी स्टेडियम लाहौर में जो है वो एक हंगामी इजलास हुआ है पीसीबी के हुकाम का, और जिसमें पीसीबी के हुकाम ने इस हंगामी इजलास में शिरकत करते हुए अब्दुल रज़ाक के इस बयान पर सख्त नापसंदीदगी का इजहार किया है और इसे पीसीबी के क़वायद और ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करार दिया गया है। ज़राए के मुताबिक इस इजलास में फैसला किया गया है कि इस मुतनाज़ा बयानबाजी पर अब्दुल रज़ाक को फौरी तौर पर शो का नोटिस जारी किया जाए और इस हवाले से उनसे जवाब तलब किया जाए। और जब तक इस मामले के हवाले से फैसला नहीं हो जाता, अब्दुल रज़ाक पर मीडिया में किसी भी किस्म की बयानबाजी पर पाबंदी आयद कर दी जाए और उन्हें मना किया जाए कि वो किसी भी किस्म की कोई गुफ्तगू मीडिया से नहीं करेंगे। हमारे ज़राए ने हमें यह भी बताया कि अब्दुल रज़ाक को कल तक पीसीबी की तरफ से ये जो शोकाज नोटिस है वो मौसूल हो जाएगा और उसके बाद जो है वो पाबंद होंगे कि किसी किस्म की मीडिया से गुफ्तगू ना करें। जी बहुत शुक्रिया वसीम मलिक, अपडेट कर रहे थे। कप्तान पर तनकीद करना अब्दुल रज़ाक को महंगी पड़ गई और पीसीबी ने उन पर पाबंदी आयद कर दी गई और कल तक उन्हें शो कॉज नोटिस भी जारी कर दिया जाएगा। बात करेंगे कुछ आगे की। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का कहना है कि वजीरिस्तान के बाद जल्द इस्लामाबाद का रुख किया जाएगा। उनके मुताबिक तहरीक इंसाफ के पास असली शेर हैं जो पाकिस्तान बनाएंगे। तफसीलात देखेंगे इस रिपोर्ट में। इमरान खान, इमरान खान। टांक में अमन मार्च से खिताब करते हुए इमरान खान ने कहा कि ड्रोन हमले आलमी कवानीन और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हैं। दहशतगर्दी के नाम पर हजारों लोगों को पकड़ा गया है। उन्होंने कहा कि अमेरिका जितने ड्रोन हमले करेगा लोगों में उतनी ज्यादा नफरत पैदा होगी। वजीरिस्तान में अल्लाह ने तांबे के जखीरे दिए हैं अरबों डॉलरों के। जिस वक्त अमन हुआ इस इलाके के अंदर इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पाकिस्तान की हुकूमत डेवलपमेंट करेगी, नौकरियां पैदा करवाएगी।
عمران خان کے مطابق حکومت امریکہ سے کچھ اور، عوام سے کچھ کہتی ہے۔ ڈرون حملوں میں جاں بحق ہونے والے افراد کے نام منظر عام پر لائے جائیں۔ ان کے مطابق تحریک انصاف قبائلی عوام کے ساتھ ایک نیا رشتہ قائم کرے گی اور انگریزوں کا بنایا ہوا FCR نظام ختم کیا جائے گا۔ تحریک انصاف کے چیئرمین نے JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کو بھی آڑے ہاتھوں لیا۔ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو کھیلتے تھے کرکٹ، تو کئی ایسے لوگ ہوتے تھے جو نہ کھیلنے دیتے تھے اور نہ خود کھیلتے تھے۔ مولانا صاحب، اگر آپ نے خود لوگوں کی خدمت نہیں کرنی تو کم از کم ہمیں تو کرنے دیں۔ مولانا لوگوں کو کہتا ہے کہ یہود اور نصارہ آ گیا ہے۔ میں مولانا صاحب آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کے اور آصف زرداری کے ہوتے ہوئے یہود اور نصارہ کو سازش کرنے کی ضرورت ہی کیا پڑی؟ تحریک انصاف کے سربراہ کے مطابق اقتدار پر فائز حکمرانوں کو رخصت کیے بغیر خوشحالی ناممکن ہے۔ تو انشاءاللہ جب میں اسلام آباد کی کال دوں گا اور وہ مجھے زیادہ دیر نہیں نظر آ رہا کہ مجھے اسلام آباد کی طرف آپ کو لے جانا پڑے گا، انشاءاللہ ملک کو بچانے کے لیے ہم سب ایک دن رخ کریں گے اسلام آباد کا۔ عمران خان کے مطابق ان کی جماعت نے پوری دنیا میں وزیرستان کی آواز پہنچا دی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ کوٹ کئی پہنچنا چاہتے تھے، لیکن فوج نے پیغام بھجوایا کہ اندھیرے میں وزیرستان جانا خطرے سے خالی نہیں، اس لیے وہ واپس لوٹ گئے۔ عمران خان نے مولانا فضل الرحمان کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ مولانا اور زرداری کے ہوتے ہوئے دشمن کی کیا ضرورت ہے۔ اس پر بات کریں گے جمعیت علماء اسلام کے رہنما حافظ حسین احمد صاحب سے۔ حافظ صاحب، عمران خان نے مولانا صاحب کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ہوتے ہوئے یہودیوں کے ایجنٹس کی ضرورت نہیں، کیا کہیں گے آپ کے اپنے ملک کے اندر کوئی تقریباً 40,000 معصوم لوگ اس وقت تک وار آن ٹیرر، سو کالڈ وار آن ٹیرر کے شکار ہو چکے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ اس کی افادیت کیا ہوگی؟ آپ اتنا کشٹ کریں گے، اپنے لوگوں کو لے کے جائیں گے اور وہاں پہ جائیں گے جہاں پہ اس کا اتنا زیادہ ایفیکٹ نہیں ہے۔ وزیرستان جس کو آپ ساؤتھ آف وزیرستان کہتے ہیں، نارتھ آف وزیرستان کہتے ہیں، وہاں سے تو بہت سارے لوگ نقل مکانی کر گئے ہوئے ہیں، وہاں سے اٹھ کے آ گئے ہوئے ہیں۔ اب آپ جو کچھ بھی کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کرنا چاہ رہے ہیں، یا کس کو آپ یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں؟ اگر آپ اپنے ملک میں میسج دیتے ہیں تو شاید میسج اتنا افیکٹو نہیں ہوتا۔ اس کے لیے آپ کو ایک سخت قدم اٹھانا پڑے گا، اور اس کے لیے سب سے ضروری جو تھی وہ ساری سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لے کر اور ان کے ساتھ بیٹھ کر اسٹریٹجی اڈاپٹ کرنی چاہیے، جو کہ ساری سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم نظر آئیں، اور پلیٹ فارم پہ نظر آنے کے بعد اگر آپ اس پہ پھر احتجاج کرتے ہیں تو شاید میرے خیال میں امریکن جو ہے اس بات پہ کنونس ہوں گے اور اس بات سے خوفزدہ ہوں گے۔ روہیل اظہر صاحب، نون لیگ نے اس مارچ میں شرکت کیوں نہیں کی؟ پاکستان مسلم لیگ نون نے اس ڈرون حملوں کے خلاف جو ریلی نکلی اس میں حصہ کیوں نہیں لیا؟ اصل بات اس میں 2-3 چیزیں۔ اصل میں ہماری یادداشت بہت کمزور ہے۔ میرے خیال میں یہاں پہ دہرا دیتا ہوں، ایک پورے پاکستان کے سیاستدانوں کی APC ہوئی تھی جو حکومت کے زیر نگرانی کہہ لیجیے یا صدارت ہوئی تھی، اس میں پاکستان کے جملہ سیاستدان شامل ہوئے تھے۔ اس کی فوٹیج آپ نکال کے دیکھیے، خان صاحب محترم ہے، خان صاحب سیاستدان ہے، پرانے سیاستدان ہوتے جا رہے ہیں اب تو، چلیے 17-18 سال اس شعبے میں بہت لمبا عرصہ ہوتا ہے۔ اس میں آپ ان کی بدن بولی دیکھ لیجیے کیا تھی۔ کسی شخص کے ساتھ، کسی سیاسی جماعت کے کابرین کے ساتھ ہاتھ تک لگانا گوارا نہیں کیا۔ اب جب آپ ایک فیصلہ کرتے ہیں، آپ نے ایک فیصلہ کیا میں شمالی وزیرستان جا رہا ہوں، اس کے اور اس تاریخ کو جاؤں گا، اس کے بعد آپ نے تاریخ کو چینج کر دیا، آپ نے کہا نہیں اب میں اس تاریخ کو جاؤں گا، پھر آپ نے کہا نہیں میں اس تاریخ کو جاؤں گا، اس کے بعد آپ نے اس لانگ مارچ کو اٹھا کے شمالی وزیرستان سے اٹھا کے آپ نے جنوبی وزیرستان کر دیا۔ یعنی کہ اگر آپ دیکھیں، میں نے پہلے بھی اپنے آپ کے ایک سوال کے جواب میں یہ کہا تھا کہ اگر آپ ساری جملہ سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لیتے، ان کے ساتھ بیٹھتے، مشاورت کرتے ان کے ساتھ، ہر کسی کا نقطہ نظر آپ سنتے اور سننے کے بعد ایک فیصلہ کرتے، اس فیصلے میں میرے اپنے ذاتی خیال میں اگر اس وقت آپ کوئی سیاسی جماعت آپ کا اگر اس معاملے سے ساتھ نہ دیتی تو شاید آپ اس پہ گین کرتے، لوز نہیں کرتے، آپ لوزر نہیں ہوتے، آپ گین کرتے۔